بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. آج فارمولے میں بتانے جا رہا ہوں آپ کو ٹوڈے، ناؤ، ایو منتھ، جو کرنٹ سسٹم ڈیٹ یہاں سیٹ کی ہوئی ہے آپ نے، وہ ایکسل میں اگر آپ کو انسرٹ کرنی ہے تو ایکول ٹوڈے بریکٹ اوپن بریکٹ کلوز انٹر. اسی طرح ڈیٹ اینڈ ٹائم دونوں ایکسل میں انٹر کرنا ہے تو ایکول ناؤ فارمولا لگاتے ہیں، بریکٹ اوپن بریکٹ کلوز انٹر. اسی طرح ای او منتھ کا ایک فارمولا ہوتا ہے، اس کے لیے ای او منتھ بریکٹ اوپن اسٹارٹ ڈیٹ. ای او منتھ فارمولا جو ڈیٹ سلیکٹ کر رہے ہیں اس منتھ کی لاسٹ ڈیٹ چیک کرنے کے لیے ہوتا ہے کہ یہ منتھ 31 کا ہے، 30 کا ہے، تو اس کے لیے ای او منتھ کا فارمولا لگاتے ہیں. اسٹارٹ ڈیٹ پوچھ رہا ہے، اسٹارٹ ڈیٹ بتاتے ہیں کوما، لاسٹ ڈیٹ چیک کرنے کے لیے آپ ڈیٹ سلیکٹ کریں گے کوما اور زیرو انٹر.